جہاں روضہِ پاک خیر الورا ہے، وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جہاں روضہِ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں پہاڑ یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں پہاڑ یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ کوثر ٹھہرے؟ بشر کی سرِ عرش مہمان نوازی، عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ بشر کی سرِ عرش مہمان نوازی، یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے، جو دشمن کو بھی چھپا لے، جو دشمن کو بھی زخم خاں کر دعا دے، اسے اور کیا نام دے گا زمانہ؟ یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ اسے اور کیا نام دے گا زمانہ؟ یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینہ
چلے تھی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ قیامت کا ایک دن مبین ہے لیکن ہمارے لیے ہر قفس ہے قیامت۔ مدینے سے ہم جا نثاروں کی دوری، قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ مدینے سے ہم جا نثاروں کی دوری، قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ تم اقبال یہ نعت کہتے رہے ہو، مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہو؟ جرت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں تم کہاں مد ہے ممدو ہے یزدا، یہ جرت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے، وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟